हाय फ्रेंड, मैं हूं प्रोफेसर मुमताज़ अली और थ्योरी एंड लिटरेचर एंड एज के चैनल से मैं आपसे जो बात अभी करूंगा वो है मेंटल हेल्थ के बारे में कि मेंटल हेल्थ क्या होती है। जिस्मानी सेहत के अलावा जो आपकी नफ्सियाती सेहत है, जो आपकी जहनी सेहत है, उसकी कितनी अहमियत होती है और उसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको ये बताती हैं कि आप जिस्मानी तौर पर मजबूत नहीं, आप जिस्मानी तौर पर सेहतमंद नहीं हैं। तो इससे पहले कि मैं आप लोगों को ये सारी चीज़ें बताऊं, आप मेरे चैनल पे जाके उसको सब्सक्राइब करें और उसके साथ लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए चलते हैं, मैं आपको बताता हूं कि आपकी जो मेंटल हेल्थ है, अब आपको ये जानने की कोशिश कीजिएगा, आप समझिएगा कि आप मेंटली कितने हेल्दी हैं। इसके अंदर ये आपको मैं बताऊंगा और फिर इसमें इसकी जो साइन सिम्टम्स क्या होते हैं कि आप मेंटली हेल्दी नहीं हैं और फिर इससे आपको ज़हनी तौर पर सेहतमंद होने के लिए आपको किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, सबसे पहले आपने ये बात बतानी है कि मेंटल इलनेस जो होती है, ज़हनी तौर पर बीमार होना, उसकी कौन कौन सी निशानियां होती हैं। तो इसके अंदर जो चीज़ें होती हैं, सबसे पहले जो है डिप्रेशन, एंग्जाइटी, फ्रस्ट्रेशन, फियर, आपकी ये जो सारी चीज़ें, आप परेशानी जो होती है, आपको स्ट्रेस है बहुत ज़्यादा, तो ये इसका मतलब ये है कि आपकी जो मेंटल हेल्थ है डिस्टर्ब है। इसके अलावा आपका जो बिहेवियर होता है वो स्टेबल बिहेवियर नहीं होता, आपका बिहेवियर आपकी वो चेंज होता रहता है। और इसके अलावा आप फीलिंग सैड, जो लोग ज़हनी तौर पर सेहतमंद नहीं होते वो सैड फील करते हैं, लो फील करते हैं, डाउन फील करते हैं, वो एहसास कमतरी का शिकार रहते हैं, उनकी थिंकिंग कंफ्यूज होती है, उनका बोलना कंफ्यूज होता है, उनकी जो आइडियोलॉजीज हैं, वो कॉन्सेप्ट्स हैं दुनिया लोगों के बारे में, वो कंफ्यूज होती हैं। इसके अलावा उनके अंदर वो कंसंट्रेशन नहीं कर पाते चीज़ों पर, उनको एक खौफ बहुत ज़्यादा होता है, उनकी वरीज बहुत ज़्यादा होती हैं, उनसे कुछ गलत हो जाए तो गिल्ट नहीं ख़त्म होता उनका, और वो दूसरों से पीछे हट के रहते हैं, उनसे करीब नहीं जाते, लोगों से सोशलाइजेशन से बचते हैं, वो अपने आप से भी कई दफ़ा तंग हो जाते हैं। वो जो इस तरह के लोग होते हैं वो एलियनेशन का शिकार होते हैं, उनको बेगानगी महसूस होती है हर चीज़ से, उनको अपने आप से बेगानगी महसूस होती है, उनको फैमिली से बेगानगी महसूस होती है, उनको लोगों से बेगानगी महसूस होती है, उनको दोस्तों से बेगानगी महसूस होती है, उनको सिस्टम से बेगानगी महसूस होती है, वो यानी उनको ना हर चीज़ से तंगी महसूस होती है। फिर वो जो है वो उनको हर वक्त टायर्डनेस, थकावट जिसमें रहती है, उनकी स्लीपलेसनेस होती है, उनको सोने के प्रॉब्लम होते हैं, उनके जो ईटिंग प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी या तो वो बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं या वो बहुत ही कम खाना शुरू कर देते हैं। तो या उनको भूख बहुत ज़्यादा लगती है या उनको भूख बहुत कम लगती है। तो ये भी इसके अंदर होता है। फिर जो उनके रोज़ाना डेली रूटीन के जो प्रॉब्लम्स हैं उनके साथ भी वो नहीं चल पाते, वो उनको हैल ही नहीं कर सकते, उनको समझ ही नहीं लगती, उनको प्रॉब्लम की समझ ही नहीं आती। फिर वो लोगों को नहीं समझ सकते, सिचुएशन को नहीं समझ सकते, मसाइल को नहीं समझ सकते, अपने इर्द गिर्द लोगों की जो सोच उनको नहीं समझ सकते, उनका जो एंगर उनमें बहुत ज़्यादा आ जाता है, वायोलेंस उनमें बहुत ज़्यादा होता है, सुसाइड का सोचते रहते हैं, अनहैप्पीनेस उनमें बहुत ज़्यादा होती है, फैमिली के अंदर उनके साथ कन्फ्लिक्ट्स आ जाते हैं, दोस्तों के साथ कन्फ्लिक्ट्स आ जाते हैं, सोशली वो सबसे तनहा हो जाते हैं, उनकी जो सेल्फ टॉकिंग अपने आप वो नेगेटिव हो जाती है, सेल्फ थिंकिंग जो है वो नेगेटिव हो जाती है, सेल्फ इमेज जो है वो भी नेगेटिव हो जाता है। अब ये सारी चीज़ें जिन लोगों के अंदर होती हैं, इसका मतलब ये है कि उन लोगों की जो मेंटल जो इलनेस है, जो मेंटली वो डिस्टर्ब लोग हैं, वो ठीक नहीं है। अब जो ये तो वो आप जानिएगा कि आपके अंदर ये चीज़ें पाई जाती हैं या नहीं। अब इससे जो निकलने का जो तरीका होता है वो ये है कि एक तो ये है कि पॉजिटिव आउटलुक ऑन लाइफ, हमेशा ना लाइफ के बारे में जो आपका आउटलुक है वो पॉजिटिव होनी चाहिए। पॉलिटिकल आउटलुक पॉजिटिव, सोशल आउटलुक पॉजिटिव, इकोनॉमिक के हवाले से आउटलुक पॉजिटिव, आपकी फैमिली के हवाले से पॉजिटिव, आपकी सोचों के हवाले से पॉजिटिव, सेल्फ इमेज पॉजिटिव, सेल्फ टॉकिंग पॉजिटिव। आपने हर नेगेटिव के अंदर भी एक पॉजिटिव ढूंढना होता है और जब आप ये करना शुरू कर देंगे तो आपका जहन इस तरह की कंडीशनिंग हो जाती है कि बाद में आपको वो चीज़ें, हर चीज़ आपको खूबसूरत लगती है। इसके अलावा जो इसको मेंटल हेल्थ के लिए जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज में आपकी जैसे वॉक है वो वाली, और कोई और एक्सरसाइज करते हैं, आप दौड़ते हैं, आप चहलकदमी, जो भी आपके हैं, ये एक्सरसाइज जो वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक्सरसाइज जो है ना इससे आपकी मेंटल जो है ना वो इस तरह के बॉडी में हार्मोन सीक्रेट होते हैं जो आपको मेंटल हेल्थ से निकालते हैं। फिर आपकी जो
سٹریس مینجمنٹ بہت ضروری ہے کہ آپ نے سٹریس سے نکلنا کیسا ہے، ٹینشن سے نکلنا کیسے ہے، وری سے نکلنا کیسے ہے، فرسٹریشن سے نکلنا کیسے ہے، آپ نے جو انگزائٹی ہے اس سے نکلنا کہتے ہیں، پرابلمس کو کیسے نکلنا ہے، سٹریس مینجمنٹ کرنی ہوتی ہے اور اپنے انداز کے مطابق کرنی ہوتی ہے۔ لوگوں کے ساتھ آپ نے آئسولیشن میں نہیں جانا، لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہوتا ہے اور ان لوگوں کے ساتھ رہنا ہوتا ہے جو آپ کو اچھے لگتے ہیں، جن کو آپ اچھے لگتے ہیں، جو آپ کی کیئر کرتے ہیں، آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ کی خدمت کرتے ہیں، ان کے ساتھ آپ لوگوں نے رہنا ہوتا ہے۔ لوگوں کی ہیلپ کیا کریں، جو لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں ان کی مینٹل ہیلتھ ٹھیک رہتی ہے، کیونکہ جب ہم کوئی بھی اس طرح کا کام کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے پازیٹیو ایفیکٹس ہوتے ہیں۔ پھر اپنا جو اپنے بارے میں جو سیلف ٹاکنگ ہے وہ آپ کی گڈ ہونی چاہیے، اور اپنی جو فیلنگز ہیں ان کے بارے میں ٹاک کریں، خود سے ٹاک کریں، دوسروں سے ٹاک کریں۔ گریٹیٹیوڈ بہت زیادہ ہونا چاہیے، آپ کے اندر شکر گزاری ہونی چاہیے جو آپ کے پاس چیزیں ہیں، اور آپ نے اپنے جو دن کا آغاز ہے وہ خوشی سے کیا کریں، اپنی ویلیو بڑھائیں، اپنی باڈی کی کیئر کریں، اپنے جسم کے جو آپ کی آنکھیں ہیں، آپ کا ناک ہے، آپ کا کان ہے، آپ کے ہونٹ ہیں، آپ کے بال ہیں، آپ کے پاؤں ہیں، ہاتھ ہیں، ان سب کی سنیں، ان کی آواز سنیں، ان کی کیئر کریں، اپنے مائنڈ کی سنیں، اور اپنے جو ذہنی صحت ہے اس کو ٹھیک رکھیں، روحانی صحت کو ٹھیک رکھیں، نفسیاتی صحت کو۔ اپنے ساتھ ہمیشہ ان لوگوں کو رکھیں جو گڈ پیپل ہوتے ہیں، جو آپ کے ساتھ کیئر کرتے ہیں، آپ کی کیئر کرتے ہیں، اور تمام وہ لوگ جو نیگیٹو ہوتے ہیں، جن سے آپ تنگ ہوتے ہیں، آپ نے ان سے نکل جانا ہوتا ہے۔ اپنے مائنڈ کو سکون میں رکھیں اور پریزنٹ میں رہا کریں، اور اپنے جو گولز ہیں وہ آپ کے ریئلسٹک گولز ہونے چاہیے۔ آپ کے گول تمام ریئلسٹک ہونے چاہیے، آپ پہ امیجنیٹو نہیں رہنا ہوتا۔ اور جب بھی آپ یاد رکھیے گا، جب بھی آپ کوئی گڈ کرتے ہیں، کچھ بہت گڈ کرتے ہیں، آپ دوسروں کے ساتھ نیکی کرتے ہیں، آپ کسی کی خدمت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، کیئر کرتے ہیں، کسی کو خوشی دیتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جسم کے اندر آپ کا ذہن اس طرح کے ہارمونز چھوڑتا ہے کہ جو آپ کی باڈی کے لیے بہت ہی ضروری ہوتے ہیں اور ہیلدی ہوتے ہیں، اور اس سے آپ کا مائنڈ فریش محسوس کرتا ہے۔ آپ کبھی دیکھیے گا کہ کوئی بھی نیکی کا کام کرنے کے بعد آپ فریش اور اچھا فیل کرتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ وہ آپ کی ایسے ہارمون سیکریٹ ہوتے ہیں کہ وہ چیزیں آپ کو خوشی دیتی ہیں۔ اب میں آپ کو اس کا تیسرا حصہ بتاتا ہوں کہ وہ لوگ جو مینٹلی سٹرانگ ہوتے ہیں، مینٹلی ہیلدی ہوتے ہیں، ان کے اندر کون کون سی خوبیاں ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ دے فیل گڈ اباؤٹ ادرس۔ وہ اس سے پہلے بھی وہ کہتے ہیں کہ دے فیل گڈ اباؤٹ دیم سیلف، وہ اپنے بارے میں اچھا فیل کرتے ہیں، ان کی اپنے آپ سے ہونے والی گفتگو اچھی ہوتی ہے، ان سے اپنے ہونے والی سوچ اچھی ہوتی ہے، ان کی جو سیلف امیج ہے وہ اچھا ہوتا ہے۔ پھر وہ جب اپنے بارے میں اچھا فیل کرتے ہیں تو وہ دوسروں کے بارے میں بھی اچھا فیل کرتے ہیں، ہر بندے کے بارے میں۔ پھر وہ جو فیلنگز ہوتی ہیں، ایموشنز ہوتی ہیں، جیسے بہت زیادہ فیئر، انگزائٹی، ٹینشن، فرسٹریشن، تو ان کو اوور ان کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتے۔ جو کچھ بھی ہو جائے ان کے ساتھ، ان کو کبھی بھی پازیٹیو مینٹل ہیلتھ والے لوگ ان کو حاوی نہیں ہونے دیتے۔ ہوتی ہے ٹینشن لیکن ان کو حاوی نہیں ہونے دیتے۔ پھر وہ ان کی جو ریلیشن شپس ہیں وہ سیٹسفائنگ ہوتی ہیں، اپنے ساتھ بھی، لوگوں کے ساتھ بھی، فیملی کے ساتھ بھی، دوستوں کے ساتھ بھی۔ پھر وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، پرسکون فیل کرتے ہیں، ان کو یعنی دوسرے لوگوں کے ساتھ ہیں، اپنے ساتھ ہیں، اکیلے ہیں تو بھی وہ بالکل پرسکون ہوتے ہیں۔ پھر وہ اپنے ساتھ اوپر بھی آ سکتے ہیں، دوسروں کے ساتھ مل کے انجوائے کرتے ہیں، وہ اپنی عزت کرتے ہیں، اپنی کیئر کرتے ہیں، دوسروں کی بھی عزت کرتے ہیں، ان کی بھی کیئر کرتے ہیں، وہ لائف کو ایکسیپٹ کرتے ہیں ایز اٹ از، اس کے پرابلمس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس کی ڈسپوائنٹمنٹس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس کو پھر تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنی ذمہ داریوں کو قبول کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ جو لائف کی ڈیمانڈز ہیں اس ساری ڈیمانڈز کو بھی وہ لیتے ہیں اپنی زندگی میں، اور پھر وہ جو اگر پرابلمز آتے ہیں تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جہاں پرابلم ہوتا ہے اس کے ارد گرد کہیں سلوشن موجود ہوتا ہے، ان پرابلمز کو ہینڈل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو وہ ان کی خاص بات کہ وہ اپنے ہر جو انسان ہے سب کے بارے میں وہ پازیٹیو سوچتے ہیں، اپنے بارے میں بھی پازیٹیو سوچتے ہیں، ان کا سیلف امیج پازیٹیو ہوتا ہے، ان کی سیلف ٹاکنگ پازیٹیو ہوتی ہے، ان کی جو سیلف کنسیپشن ہے وہ پازیٹیو ہوتی ہے، سیلف اسٹیم ان کی ہائی ہوتی ہے، وہ اپنے بارے میں ہر وقت پازیٹیو رہتے ہیں، اور اس کے چونکہ وہ خود اپنے ساتھ پازیٹیو ہوتے ہیں تو وہ تمام باہر کے لوگوں کے ساتھ بھی پازیٹیو ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کو مینٹل ہیلتھ، آپ کی جو مینٹل ہیلتھ ہے اس کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہیں۔
تو اگر آپ یہ سارے مسائل جو میں نے آپ کو بتائے اگر آپ میں سے ہیں تو ان سے نکلنے کی کوشش کریں. میں نے ان میں حل بھی بتایا آپ کو. اور پھر جو پازیٹیو جو شخصیت ہوتی ہے اس کے امپریشنز، اس کی باڈی، اس کے فیشل ایکسپریشنز آپ دیکھیں گے کہ جو پازیٹیو ہوتے ہیں ان کا ایک فیس پر آپ کو ایک ریلیکسیشن نظر آئے گی، ایک سکون نظر آئے گا، ایک اطمینان نظر آئے گا. کیوں؟ وہ اندر سے چونکہ پازیٹیو ہوتے ہیں، ان کی اندر کی ذہنی صحت. اور جب آپ ذہنی طور پر صحت مند ہوتے ہیں تو آپ کی جسمانی صحت بھی بہت اچھی ہوتی ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور کوئی بات پوچھنی تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.